أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم انشاءاللہ آج ہم لا علاج بیماری کے لیے ایک دعا پڑھنا سیکھیں گے ایسی بیماری جو سمجھ میں نہ آتی ہو یا لا علاج بیماری ہو تو مریض خود اس آیت کو کثرت سے پڑھے انشاءاللہ تعالی سکون مل جائے گا یہ قرآن مجید کی سورۃ الانبیاء کی ایک آیت ہے تو چلیں اس کو سیکھتے ہیں ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين